السلام عليكم ورحمة الله. ये शरकू शरीफ दरबार शरीफ से की एंट्रेंस है जो मेन रोड से रास्ता जाता है दरबार शरीफ को, तो आगे चलते हैं दिखाते हैं आपको। السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی یہ مزار جناب جمیل احمد شرکوری صاحب کا ہے، ان کے بارے میں کہ یہ حضرت بابا جی کے بیٹے تھے، بابا جی شیر احمد صاحب کے۔ تو چلیے جاتا ہوں میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مزار کی یہ سائڈ ہے، اندر قبر مبارک ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ مزار شریف کے اندر سے یہ قبر مبارک میاں خلیل احمد صاحب کی ہے، اور یہ میاں جلیل احمد صاحب کی۔ آپ سب سے نقشبند کے بزرگ ہیں۔ پچھلی سائڈ ہے، یہ سارا ایریا مزار کا، یہ تھنک سو دوسری سائڈ سے ہے۔ ماشاء اللہ بہت خوبصورت بنا ہوا مزار ہے۔ یہ ہے کہ ابے یہ ایک بزرگ ہیں، یہ سو رہے ہیں گٹھلیاں پڑھتے پڑھتے۔ دیکھیے گٹھلیاں پڑھ رہے تھے، سو رہے ہیں۔ چلیں فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر السلام علیکم۔